السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالیاس، ونش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ہمایوں نگر پولیس اسٹیشن حدود کے علاقے مہدی پٹنم کے اسکائی موبائل شاپ میں 27 اکتوبر کو ہمایوں نگر کے روڈی شیٹر نعیم نامی شخص نے آگ لگا دی۔ پولیس نے سی سی ٹی وی کیمراز کے ذریعے نعیم کو گرفتار کر لیا ہے اور پتہ چلا کہ نعیم کی اس دکان والوں سے بحث ہوئی تھی، اسی پر نعیم نے اس دکان میں آگ لگا دی۔ پولیس نے کیس رجسٹر کرتے ہوئے نعیم کو اپنی حراست میں لے لیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ ارے بھائی پیچھے آؤ جی، پیچھے بورڈ گر رہا، ہلو بورڈ گر رہا، بھائی ہٹو جی، جم لگتا ہٹ جاؤ، ہٹ جاؤ، ہٹ جاؤ، پانی بند کرو، پانی بند کرو، پانی بند، فورٹی سیون ہاں وہاں سے آ رہا، دیکھو وہاں سے آ رہا، ادھر سے آ رہا، دیکھو آ رہا، فوٹو بھی کھینچ رہا ہوں، کنٹینیو رہنا، A1 ٹاؤن شپ چیولا اور موئن آباد کے درمیان مین روڈ سے 1.3 کلومیٹر آبادی سے لگا ہوا تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ، جہاں آپ اپنا گھر بنا کے رہ سکتے ہیں، جو ہے بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا 400,000 میں 100 گز کا پلاٹ، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، فٹ پاتھ، بی ٹی روڈ، کالج، بس اسٹاپ جیسی تمام سہولیتیں دستیاب ہیں۔ آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ مزید معلومات کے لیے ہمیں کال کریں، ایڈریس پلر نمبر 235 اپوزٹ فشرز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد، کانٹیکٹ 7799603838۔ سچی خبریں آپ تک پہنچاتا ہے 7H نیوز، حقیقت جانیے، 7H نیوز دیکھیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔ We'll be right back.